गुरुजी हम हरियाणा से आए हैं, रहते हैं बिहार में। कहाँ से? हरियाणा से आए हैं, 16 तारीख। अच्छा, हरियाणा से आए हैं। कहाँ यहीं रहते हैं? बिहार है, बगले में गांव है नया। बताओ हम पिताजी की शक्ल नहीं देख, क्या हो गया? पिताजी गुजरे तो हम शक्ल नहीं देख पाए। पिताजी चले गए, आप देख नहीं पाए। कब चले गए? 1 साल हो गए। कोई बात नहीं, पहले तो आपने देखा होगा पिताजी को। देखे कोई बात नहीं, परेशान होने की जरूरत नहीं है। मन को शांति नहीं मिलते हैं, सपने में आते हैं। पिताजी सपने में आते हैं, क्या कहते हैं? बोलते हैं तुम्हारे हम शक्ल नहीं देखे तो हमारे मन को शांति नहीं मिलते हैं, तुम्हारे कोई चीज़ कमी नहीं रहेंगे, सब चीज़ पूरा होंगे। कोई बात नहीं, तो आप लोग उनके नाम से जो पुण्य करना चाहो करो, बाकी उनकी सदगति के लिए भगवान से प्रार्थना करो, और आप चिंतन ना करो उनका, भगवान का चिंतन करो। खबर फटेगी तो फिर क्या होगा? तो जिन्होंने अल्लाह को नाराज किया होगा वो कब्र से निकलते ही कहेंगे, ओ ये तो वो दिन आ गया जिससे हमें लोग डराते थे। कर लो तो कहेंगे या वैलना मम बाअसना मिन मरक़दिना, कुरान सूरह यासीन। कहेंगे हाय हमें किसने उठा दिया, अरे हमें मौत ही दे दो, ये किसने उठा दिया। तो जिन्होंने अच्छी ज़िंदगी गुजारी होगी वो कब्रों से, वो भी कब्रों से निकलेंगे तो वो इनको जवाब देंगे, हाज़ा मा वअदर रहमान व सदक़ल मुरसलून, यही तो वो दिन है जिसका अल्लाह ने वादा किया था और नबियों ने सच्ची खबर सुनाई थी, इसी के लिए तो हम तैयारी करते रहे, तुम गाफिल रहे। फिर मेरा रब जमा करेगा सोरे, कैसे जमा करेगा? यौमइज़िन तुअरदून ला तख़फ़ा मिनकुम ख़ाफ़िया। आज तुम सबत कौन है? डॉक्टर साहब, सदर साहब, वज़ीर साहब, कौन? उसके बाद आपने फरमाया अल्लाह मुअज़्ज़िनीन को कपड़े पहनाएगा। मुअज़्ज़िन वो तुम्हारे तनख्वाह लेने वाला, हर कोई डांटता है जिसको अजान देर से क्यों दी, अजान जल्दी क्यों दी। उसके बाद अल्लाह ताला मुअज़्ज़िन को कपड़े पहनाएगा। फिर उसके बाद अपने अपने दर्जात के मुताबिक अल्लाह ताला जिसको चाहेगा पहनाएगा। फिर मेरा रब कहेगा या इबादी इन्नी अनसत्तु लकुम मुन्ज़ु अन खलक़तुकुम इला यौम अहयैतुकुम, मेरे बंदो मैंने तुम्हें पनामा में पैदा किया, पैदा होने से मौत तक मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा, सिर्फ तुम्हें देखता रहा, तुम्हारी सुनता रहा। फल-यौम अंसितू ली, आज मैं बोलूँगा तुम सुनोगे। हाज़िही सुहफ़ुकुम तुक़रअ अलैकुम, अभी मैं तुम्हारी फाइल खोलने वाला हूँ। यौम तुबलस सराइर फमा लहू मिन क़ुव्वतिन वला नासिर, दुनिया में मैं पर्दे डालता हूँ। रात को ज़िना हो रहा है, पर्दे डाल रहा है। रात को तहज्जुद कर रहा है, एक रात को नंगा नाच देख रहा है, अल्लाह पर्दे डाल रहा है। एक रात को दुआएं मांग मांग के रो रहा है, अल्लाह पर्दे डाल रहा है। एक झूठ बोल के सौदा बेच रहा है, अल्लाह पर्दा डाल रहा है। एक सच बोल के बेच रहा है, अल्लाह ताला पर्दा डाल रहा है। लेकिन का यौम तुबलस सराइर, आज हम पर्दे उठा देंगे। हम कहेंगे वमताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, आज ना फरमानों को अलग कर दो। हाँ, ये दुनिया जजा सजा की जगह नहीं है, ये इम्तिहान है। फिर मेरा रब कहेगा जन्नत आए, उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन। फिर मेरा रब कहेगा जहन्नम आए, व बुर्रज़िल जहीम लिल गावीन। फिर रब कहेगा पुल सिरात बिछाया जाए, व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा। फिर अल्लाह फरमाएगा तराजू लाया जाए, तराजू। वनदअल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौमिल क़ियामा। फिर मेरा रब कहेगा हिसाब शुरू किया जाए, बुलाओ फलां बिन फलां को बुलाओ। युजाउ बिब्ने आदम यौमल क़ियामा फ़यूक़फ़ु बैन यदैल्लाहि तआला कअन्नहु बज़ज। हर आदमी को, फरिश्ते, मर्द को, औरत को अल्लाह के सामने जब खड़ा करेंगे तो ऐसे कांपेगा, जैसे छोटा बकरी का बच्चा कांपता, ऐसे कांप रहा होगा, ऐसे। तो अल्लाह ताला कहेगा आतैतुका व खव्वलतुका व अनअमतु अलैक अरिनी माज़ा सनअत फ़ीहा। मेरे बंदे तुझे पानामा में बहुत कुछ दिया था, तो आज क्या लाए हो मेरे लिए, दिखाओ तो सही। तो जो इसी के चक्कर में पड़ा रहा और आगे कुछ ना भेजा, वो कहेगा या रब्बि जमाअतहु व सम्मरतहु व तरक्तहु अक्सर मा कान, या अल्लाह वो तो मैं वहीं पनामा में छोड़ के आ गया, अगर इजाज़त हो तो मैं ले आऊँ। तो अल्लाह कहेगा पनामा तो मिट चुका है, तो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ
اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں وہ نہیں، ارے نہیں ماذا قدم تھا، جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہو میں اس کا سوال نہیں کر رہا، جو آج لائے ہو وہ کدھر ہے؟ لاؤ بھائی، اس کی اچھائی بھی لاؤ، برائی بھی لاؤ، نیکی بھی لاؤ، گناہ بھی لاؤ، اچھا بھی لاؤ، برا بھی لاؤ، جھوٹ بھی لاؤ، سچ بھی لاؤ، آج لاؤ، بندگی بھی لاؤ، غفلت بھی لاؤ، ظلم بھی لاؤ، عدل بھی لاؤ، ہر چیز کو تولو۔ دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو، آخرت میں اللہ عمل تولے گا۔ ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے تو اللہ اکبر، ایک فرشتہ اعلان کرے گا ان فلان من فلان قد خفت موازینہ وشقی شقاء لا یسد بعدہ ابدا، فلاں فلاں کا بیٹا، فلاں فلاں کی بیٹی، اس کی نیکیاں گھٹ گئیں، وہ ہار گیا، وہ ہار گئی، اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا۔ تو اللہ کہے گا خودو ہو، پکڑو۔ تو پولیس آتی ہے، پکڑ ہتھ کڑی لگاتی ہے، تو اللہ کی پولیس آئے گی، وہ کیسے پکڑے گی؟ مجھے دیکھو، میری طرف دیکھو، تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی، یہاں سے، یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں، اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک، تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا، تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا، پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو، رحم کرو، رحم کرو۔ وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کیسے کریں؟ تو سرابیلہم من قطران، آگ کا لباس پہناؤ، وتغشا وجوہہم النار، آگ کی ٹوپی پہناؤ۔ یوم نسوق المجرمین الی جہنم وردا، انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو۔ یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الی جہنم وردا، نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا۔ کوئی عورت غلط ہوگی، ہار جائے گی، تو اس کو منہ میں ہار نہیں ڈالیں گے، اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے، بالوں سے، اور اس کو اسے جھٹکا دیں گے، تو ایسے کلا بازیاں کھاتی ہوئی گرے گی، کہے گی رحم کرو، رحم کرو۔ وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کہاں سے رحم کر۔ یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، یہ سب کچھ ہونے والا ہے، یہ سب کچھ ہونے والا ہے۔ اور اگر اس کی نیکیاں بڑھ جاتی ہیں، اوہو، تو میرا رب اعلان، تو فرشتہ اعلان کرے گا فلاں فلاں کا بیٹا کامیاب ہو گیا، نیکیاں بڑھ گئیں، مبارک ہو، مبارک ہو۔ تو میرا رب کہے گا کیا کہے گا؟ قرآن سے ہی سنو، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آ گیا، یہ کامیابی کی نشانی، نیکیاں بڑھ گئیں، تو ایک نعرہ لگائے گا۔ آدمی جب خوش ہوتا ہے تو نعرے مارتا ہے نا، جب زیادہ خوشی چڑھتی ہے تو نعرے لگاتا ہے۔ تو چھوٹے بچے بھی خوش ہوتے ہیں تو چیخنا شروع کر دو، ہو ہا کرتے ہیں۔ تو جب وہ دیکھے گا کہ میرے لیے جنت ہو گئی، تو ایک نعرہ لگے گا، ہو، تو وہ کہیں گے تمہیں کیا ہوا، کیا ہوا؟ تو اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنا دیا، اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنایا، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا، فَيَقُولُ هَاؤْمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ، وہ ایک نعرہ، یہ جو ہاؤم ہے نا، یہ لفظ نہ، یہ نعرہ ہے، تو ہو، تو وہ کہیں گے کیا ہوا؟ کہے گا اقرؤوا کتابیہ، میرا پیپر دیکھو، میں پاس ہو چکا ہوں، میں پاس ہو چکا ہوں، میں پاس ہو چکا ہوں، میرا پیپر دیکھو۔ دوستو میرا بیان سن کر تو میں پورا ایموشنلی، ابھی آپ کے سامنے جو بھی بولوں گا پورا ایموشنل میں ہو چکا ہوں۔ بیان میں وہ باتیں میں نے، ایسی باتیں بیان میں ابھی ہم نے سنی، آپ نے بھی سنا، جو کبھی ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں سن کر ایک طرح سے ڈر، ایک طرح سے خوف نہیں ہوتا، وہ ہمارے اندر ہو چکا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ طارق جمیل صاحب لوگوں کے سامنے موت کے اوپر وشیش باتیں بتا رہے تھے کہ مرنے کے بعد کیا کیا علامات ہیں، کیا کیا ہوتے ہیں، جب انسان مر جاتا ہے ان کے ساتھ قبر میں کیا ہوتا ہے، اور قبر میں کن کن حالتوں سے انہیں گزرنا پڑتا ہے، اور ان کے ساتھ کیا کیا عذاب، کیا کیا دقت
یا مصیبت آتی ہیں، یہ تمام چیز کا مولانا طارق جمیل نے لوگوں کے سامنے ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد مولانا طارق جمیل نے یہ بھی بتایا کہ انسان مرنے کے بعد جب آخرت کا دن آتا ہے، اس دن اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، اور جمع کرنے کے بعد سب کا ایک ایک کر کے سب کے ساتھ حساب و کتاب کیا جائے گا۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو جب ایک ساتھ جمع کرے گا، اور جمع کرنے کے بعد سب کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایک ایک کر کے حساب لے گا، اور سب کو اپنے کام کے حساب سے، اپنے عمل کے حساب سے سب کو اپنا پھل دیا جائے گا۔ کس کو جنت میں بھیجا جائے گا، کس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، یہ فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ فیصلہ کرے گا۔ یہ تمام باتیں مولانا طارق جمیل صاحب بڑی ہی گہرائی سے بتا رہے تھے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ویڈیو بہت زیادہ پسند آیا ہے۔ چلیے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہے، نیکسٹ ٹائم کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے بائے بائے، سی یو ٹمورو، السلام علیکم۔